2 साल से अपने मायके में रुकी हुई हूँ। जी मेरे शौहर किसी और के चक्कर में है। जी जी और ठीक है बहन, बहुत शुक्रिया। अभी आपके सवाल का जवाब लिया जाएगा। नाज़रीन, एक और कॉल हमारे साथ जुड़ गए हैं, देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम सलाम। बहन कौन बात कर रही हैं? जी मैं कर्नाटक से सदफ बात कर रही हूँ। जी सदफ साहिबा, क्या पूछना चाहेंगी बहन? मेरा सवाल थोड़ा सा गहरा है। जी मैं जानना चाहती थी मौलाना साहब से जी कि कोई बंदा जब बार बार दुआ करता है अल्लाह ताला से, जी कई दफा के अज़कार जी। और वजीफे के बाद भी अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे की दुआ कबूल नहीं कर रहे हैं, जी तो बाज़ उलमा कराम से मुझे पता चला जी कि अल्लाह ताला की इसमें कोई मसलहत पोशीदा होती है। जी अल्लाह बेहतर जानता है कि उस बंदे को किस चीज की जरूरत है, ठीक ठीक इसीलिए अल्लाह ताला दुआ कबूल नहीं कर रहे हैं। जी लेकिन बावजूद इसके बंदा तो बेकरार है, बेसब्र बेशक बेसब्रा है, तो कुछ बहुत ज्यादा वजीफे करके जी। दुआ अपनी मुराद बर ला लेता है, जी और उसके बाद में पता चलता है कि इस दुआ के कबूल होने पर उसका नुकसान हो रहा है। जी तो क्या मैं जानना चाह रही थी कि दुआ मांगना, बार बार मांगना अच्छी बात है या थोड़ा मांग कर अल्लाह पे छोड़ देना चाहिए, ठीक जैसे है। कि सूरह तवाबन में लिखा गया ठीक है। है बहन, बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। अभी आपसे सवाल का जवाब लिया जाएगा। एक और कॉल हमारे साथ जुड़ गए हैं, देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन, कौन अस्सलाम बात? वालेकुम। मैं ये कहना चाहती हूँ, मेरा नाम शान है। जी मेरे क्या नाम है, बच्चे नहीं हो रहे, 6 साल हो गए हमारी शादी को। ठीक ठीक, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। अभी आपके सवाल का जवाब लिया जाएगा। वजीफा जो जरूरी है आपको बताया जाएगा। मोहतरम, जो सवालात रहे उनको शामिल करें। रुबीना साहिबा ने सवाल किया था, इनका तो जवाब हो गया। अब्दुल वहाब साहब ने सवाल किया कि अल्लाह ताला की जो अस्माए गिरामी हैं, 99 नाम हैं, उसका क्या फायदा होता है? सबसे बड़ी बशारत यह है कि इसके पढ़ने वाले के लिए जन्नत की खुशखबरी है। क्या बात? नंबर 1 बात। नंबर 2, अस्माए हुस्ना में कई अस्मा ऐसे हैं जो अहादीस में इनका जिक्र है कि इसमें आजम उसमें पोशीदा है। जी तो अगर कोई शख्स 99 नाम पूरे रोज पढ़ता है, जी। उसके बाद दुआ करता है, तो इंशाल्लाह जरूर उसकी दुआ कबूलेंगे। जी। इसको मत छोड़िए, बल्कि तमाम नाज़रीन मेरी गुजारिश है कि अपने अपने बच्चों को अस्माए हुस्ना याद दिला दीजिए जी। और खुद भी अस्माए हुस्ना के जरिए दुआ मांगे, तो फौरी इंशाल्लाह दुआ कबूलेंगे। ठीक। इसके बाद सवाल था, पुश्तैनी मकान है, रिश्तेदार बंटवारा नहीं कर रहे हैं, इन्हें जरूरत है, तो इसके लिए कोई वजीफा बताएं। इसके लिए वही फसहिल या इलाही वाला वजीफा चले, फसहिल या इलाही कुल्ला साहब बिन बड़ी है, तो इंशाल्लाह वो जरूर है। जी, फरीद साहब ने सवाल किया, घर वालों से अलग हूँ, मैं चाहता हूँ कि उनसे मिल जाऊं, बड़ा अच्छा जज्बा है इनका, इनके लिए क्या आप दुआ तजवीज़ इनके लिए फरमाएंगे? चाहिए कि या वदूद पढ़ते रहें, या वदूद पढ़ते रहें इंशाल्लाह, कम से कम 41 मरतबा सुबह शाम। ठीक। सलीम साहब ने सवाल किया, जो बच्चे हैं वो नाफरमान हैं, जी, क्या उनके लिए कोई ऐसा वजीफा बताएं जो फरमाबरदारी करें? ये खुद पहले पढ़ें, उसके लिए रब्बी जानी मुकीम सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। इसके अलावा अल्लाहुम्मा अस्लिह ली व ज़ुर्रियती व अहली, अल्लाहुम्मा अस्लिह ली ज़ुर्रियती व अहली, अल्लाह मेरी ज़ुर्रियत की और मेरी इस्लाह फरमा दे। तो इंशाल्लाह आप उसके लिए डिटरमिन्ड है, चाहते हैं कि इस्लाह करना, तो उसमें आपका भी बड़ा रोल है। बाप को चाहिए कि पहले खुद जो है अमल करें, खुद अब दीन पे चलें, फिर बच्चों की भी इस्लाह करें, तो इंशाल्लाह तब्दीली आएंगे इंशाल्लाह। मुरादाबाद से सवाल है, बहन ने बताया कि शौहर जो है मायके इनको छोड़ दिए हैं और मायके में 2 साल से हैं ये, वो कोई इल्तिफात नहीं है, कोई जो है राबिता नहीं है, वो कहीं और मशगूल हैं, इस सिलसिले में कोई दुआ बताएं। वही या वजूद पढ़िए, बहुत ही मुजर्रब है या वजूद का वजीफा, उनको भी चाहिए पढ़ें, कसरत से पढ़ें, और या वजूद के साथ अगर जोड़ लिए या लतीफ भी जोड़ लिए तो बहुत अच्छा है। या वजूद या लतीफ जोड़ लिए तो उसमें और भी इंशाल्लाह इसमें तासीर बढ़ जाएगी उसकी। जी इंशाल्लाह, कसरत से पढ़ें। जी, और गहरे सवाल की तरफ आते हैं। जी, जो नहीं, बहुत अच्छा सवाल है। जी, दुआ की जाती है, बार बार कबूल नहीं होती, फिर कहा गया कि कबूल हो गई एक और मौका आप ऐसा पछता है, रहे। कबूल हो गई, पछता लेकिन पता चला कि उसमें कोई उसके लिए तो नुकसान इसीलिए था। एक ये चीज है। जी। फिर उन्होंने ये भी पूछा कि अब ये क्या बार बार दुआ कर इतना जरूरी है, या तो एक मरतबा करके छोड़ दी जाए? देखिए, सवाल बहुत, इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि दुआ ऐसी मांगो कि जिसमें दीन का भी भला हो, दुनिया का भला हो। देखिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रब्बना आतिना, ऐसी जामे दुआ है कि हमको नहीं मालूम कि कौन सी चीज हमारी अच्छी है, अल्लाह, हम नहीं जानते,
تو بعض وقت بندہ ایسی چیز مانگتا ہے جو خود اس کے لیے ہلاکت کا سبب بنتا ہے. تو اسی لیے میری بہن سے گزارش ہے اور تمام ناظرین سے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ ایک جامع دعا ہے جس میں سارے مقاصد دنیا کے اور دین کے آگے. اسی لیے یہ دعا کو ہمیشہ پڑھتے رہیے، اس میں سب چیزیں آگے. اگر اپنی طرف سے بولے یہ ہونا، یہ اصرار کرے تو وہ چیز واقعی، جب بہن نے کہا کہ یہ چیز جو چیز ہمارے حق میں مفید نہیں ہے وہ مانگے تو اللہ نہیں دیتا. اللہ کبھی بندے کا نقصان نہیں کرتا، اگر دے دیا ہے تو انشاءاللہ اس میں اصلاح بھی کر دے گا اس کی اور برکت دے دے گا انشاءاللہ. دعا کا دامن مت چھوڑیے، دعا کرتے رہیے. جو چیز مل گئی ہے یوں سمجھے کہ من اللہ ہے اور اس میں انشاءاللہ برکت ہو جائے گی انشاءاللہ. جی اس کے بعد سوال تھا کہ بچے نہیں ہو رہے ہیں، 6 سال ہو چکا. 2 دعائیں ہیں اماں. ایک تو ربی حبلی من الصالحین پڑھیے، ربی حبلی من الصالحین، یا اگر نہیں تو ربی لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین. یہ دونوں دعائیں انبیاء کرام نے کی ہیں، تو اسی لیے ان کی مبارک زبان سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں، اس کا اثر ہے. ربی حبلی من الصالحین پڑھیے یا ربی لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین پڑھیے. مگر جو بھی آپ دعا پڑھیں گے کثرت سے اس کا ذکر اہتمام کیجیے اور خاص طور پر فجر کی نماز کے بعد پڑھیے تو انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. ٹھیک، بہت شکریہ. ناظرین آئیے ایک اور کال ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں، دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کون بات کر رہے ہیں؟ میں محمد مصطفیٰ بات کر رہا ہوں روڑکی سے. جی بھائی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں یہ جاننا چاہتا ہوں یدی اگر کوئی حکومت جی خدا کی قانون سے بغاوت کر کر جی اور قانون سازی کر رہی ہے، اس کے ظلم سے بچنے کے لیے کوئی دعا، کوئی وظیفہ؟ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. ابھی آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا. مطلب کیا فرمائیں گے؟ جی. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم پڑھیے. اور ایک چھوٹا سا وظیفہ آپ کے لیے ہے انڈیویجول، اگر آپ کے خلاف جا رہا ہے تو فجر کی نماز کے بعد کم سے کم 41 مرتبہ یا عزیز یا عزیز پڑھیے تو انشاءاللہ شر سے محفوظ رہیں گے آپ. جی بہت شکریہ آپ کا. ناظرین سوالات کا چونکہ مکمل ہو چکے ہیں، وقت بھی اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے. محترم انشاءاللہ تعالی ہم گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے انشاءاللہ. ناظرین ہم آپ کو بتا دیں کہ آئندہ جمعے کو ہم ماہ سفر المظفر کے سلسلے میں آپ سے گفتگو کریں گے. تفصیلی طور پر کیا کوئی اہم دعائیں بتائی گئی ہیں، یہ ماہ مبارک کیا ہے، اس سلسلے میں کیا ہم کو حکم دیا گیا ہے، اس پر گفتگو کریں گے انشاءاللہ العزیز. ناظرین ہم آپ کو بتا دیں کہ ہر ہفتے کی شام 5 سے 6 بجے تک روحانی دعائیں ریپیٹ کیا جاتا ہے. آپ اگر کوئی دعا نوٹ نہ کیے ہوں تو آپ ہفتے کی شام 5 بجے سے 6 بجے تک روحانی دعائیں پھر سے ریپیٹ کیا جاتا ہے، اس میں نوٹ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ محترم، آپ کو بہت بہت شکریہ، قیمتی وقت آپ نے عنایت فرمایا. ناظرین ہماری پوری روحانی دعائیں کی ٹیم کو اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم. ایک مقام سے آگے مقام ہے تیرا، حیات ذوق سفر کے سوا کچھ اور نہیں. آپ کی خدمت میں ETV اردو. اسلام فار کڈز یعنی اسلام بچوں کے لیے. اس پروگرام میں قرآن اور حدیث کے قصے اور واقعات، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی کے حالات اور اسلامی تعلیمات کے اہم واقعات پیش کیے جائیں گے. اس میں ہمارے لیے سبق ہے، گائیڈنس ہے اور رہنمائی کا سامان ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اسلامی تعلیمات کی وہ باتیں بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے جس میں مورل ویلیوز سکھائی گئی ہیں تاکہ ہم اپنے اندر اعلیٰ کیریکٹر، اعلیٰ اخلاق پیدا کر سکیں اور دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکیں. اسلام فار کڈز ہر اتوار صبح 9 بجے صرف ETV اردو پر. جو ہو سکتا ہے اس سے
वो किसी से हो नहीं सकता जो हो सकता है उससे, वो किसी से हो नहीं सकता, मगर देखो तो फिर कुछ आदमी से हो नहीं सकता। ईटीवी उर्दू पर अगला प्रोग्राम हजरादा वीटीवी उर्दू न्यूज में आपका खैर मकदम है। हेडलाइंस पर चार रियासतों में कांग्रेस की बदतरीन हार, दिल्ली में आम आदमी पार्टी का बेहतरीन मुजाहरा, केजरीवाल ने दी शीला दीक्षित को शिकस्त। बीजेपी ने जीत का सेहरा मोदी के सर बांधा, सोनिया गांधी ने कहा पार्टी खुद एहतसाबी करेगी। राजस्थान में बीजेपी को मिली तारीखी जीत, मुसलमानों ने भी खुलकर बीजेपी की हिमायत। और सबसे पहले आज की बड़ी खबर। शुरुआत करेंगे इंतखाबी नताइज से। चार रियासतों दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में हुए असेंबली इंतखाबात में कांग्रेस का सफाया हो गया है। बीजेपी ने चारों रियासतों में शानदार मुजाहरा किया। दारुल हुकूमत दिल्ली में सबसे ज्यादा चौंका देने वाला मुजाहरा आम आदमी पार्टी ने किया। राजस्थान और दिल्ली में कांग्रेस बरसरे इख्तिदार थी, जबकि छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में बीजेपी का कब्जा था। बीजेपी अपनी दोनों रियासतों में इख्तिदार बरकरार रखने में कामयाब रही। मजीद ये कि बीजेपी ने कांग्रेस से राजस्थान का किला छीन लिया है। इसके अलावा दिल्ली में भी बीजेपी ने कांग्रेस को शिकस्त फाश दी। राजस्थान के तमाम नताइज मंजर आम पर आ गए हैं, जिसमें बीजेपी ने 162, कांग्रेस ने 21 और आरजेपी ने 4 और बीएसपी ने 3 सीटों पर कामयाबी हासिल की है। कांग्रेस ने शिकस्त तस्लीम कर ली है। इंतखाबी नताइज के मंजर आम पर आने के बाद कांग्रेस ने मुहासिबे की जरूरत पर जोर दिया है। कांग्रेस सदर सोनिया गांधी और नायब सदर राहुल गांधी ने नताइज के ऐलान के बाद सियासी हरीफों को मुबारकबाद दी। चारों रियासतों में कांग्रेस का मुजाहरा नाकिस रहा। कांग्रेस आला कमान ने भी पार्टी की शिकस्त को तस्लीम कर लिया। कांग्रेस सदर सोनिया गांधी और नायब सदर राहुल गांधी का कहना है कि इंतखाबी शिकस्त के बाद कांग्रेस अपना मुहासबा करेगी। नताइज के ऐलान के बाद दोनों लीडरान ने मीडिया से खिताब किया। मीडिया से खिताब में सोनिया ने शिकस्त तस्लीम किया और सियासी हरीफों को मुबारकबाद दी। सोनिया ने कहा कि इंतखाबी नताइज से उन्हें मायूसी हुई है, ताहम इस पर गौर फिक्र करने की जरूरत है। It goes without saying that we are very, very disappointed at the results, but we accept the verdict of the people in all humility. We congratulate our opponents for winning the elections. नायब सदर राहुल गांधी ने शिकस्त तस्लीम करते हुए कहा कि कांग्रेस अब सियासत में नौजवानों को मौका देगी। इन इलेक्शंस के माध्यम से जनता ने हमें एक मैसेज दिया है और उस मैसेज को मैंने और कांग्रेस पार्टी ने सिर्फ दिमाग से नहीं मगर दिल से सुना है। The Congress Party has the ability to transform itself
the Congress party has the ability to stand up to the expectations of the people of this country, and the Congress party is going to do that. We are going to learn from that, and we are going to do a better job than anybody in the country and involve people in ways that you cannot even imagine right now. कांग्रेस सदर सोनिया गांधी ने ये भी वाजह किया कि पार्टी मुनासिब वक्त पर वजारत उज़्मा के उम्मीदवार के नाम का ऐलान करेगी। ब्यूरो रिपोर्ट, ETV न्यूज। 4 रियासतों में चुनाव के नतायज पर बीजेपी की कामयाबी को पार्टी सदर राजनाथ सिंह ने मोदी फैक्टर का नतीजा करार दिया, तो कांग्रेस लीडर जनार्दन द्विवेदी ने इसे अवाम के फैसले से ताबीर किया। चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट थे, मध्य प्रदेश में थे शिवराज सिंह चौहान, छत्तीसगढ़ में डॉक्टर रमन सिंह और राजस्थान में श्रीमती वसुंधरा राजे, और हमारे यहाँ पर बहुत ही क्लीन इमेज के चीफ मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट डॉक्टर हर्षवर्धन। इनकी लोकप्रियता का भी लाभ मिला है, लेकिन पूरा एनालिसिस करने के बाद सारे रिजल्ट्स की हम लोग इस नतीजे पर पहुंचे हैं, और कोई भी व्यक्ति सहज रूप से इस नतीजे पर पहुंचेगा कि इस चुनाव में हमारे प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट श्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता का भी हमें पूरा लाभ मिला। लोकतंत्र का अर्थ है कि आप अपनी बात मनवाने की कोशिश करते हैं, लोग आपको स्वीकार नहीं करते, आपकी पराजय होती है, आप फिर से प्रयास करते हैं। राजस्थान असेंबली चुनाव में बीजेपी ने तारीख साज जीत हासिल की है। बीजेपी की इस कामयाबी को कांग्रेस की नाकाम पॉलिसियों का जवाब माना जा रहा है। बीजेपी की तारीखी कामयाबी के पीछे रियासत के मुसलमानों का बीजेपी की हिमायत भी एक वजह है। राजस्थान असेंबली चुनाव के नतायज ने बीजेपी को खुशी से सरशार कर दिया है। भारी अक्सरियत से उसके उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। बीजेपी की प्रदेश सदर वसुंधरा राजे सिंधिया ने इस कामयाबी का सहरा आवाम के सर बांधा है। ईश्वर के आशीर्वाद से, जनता की पूरी सहमति है, जनता के आशीर्वाद और प्यार से, और कार्यकर्ताओं की कड़ी मेहनत, ये चीजें हैं जिसकी वजह से ये जीत हुई है। नहीं तो ऐसी ऐतिहासिक जीत कोई एक व्यक्ति या कोई एक आदमी नहीं कर सकता। बीजेपी की इस कामयाबी में मुस्लिम फैक्टर भी काफी अहम रहा। रियासत के मुसलमानों ने पूरे जोश और खरोश के साथ बीजेपी की हिमायत की। बीजेपी अक़लियती मोर्चा ने इस कामयाबी पर कुछ यूं मसरत का इजहार किया। राजस्थान के अंदर इस कांग्रेस को स्वीप कर दिया पूरी तरीके से, और इसके अंदर बड़ी तादाद के अंदर जो मुस्लिम समाज था उसने भी भाजपा के पक्ष में वोट किया है, क्योंकि कांग्रेस ने उसको ठगा था, 67 सालों से लगातार वो वोट बैंक के रूप में इस्तेमाल कर रही थी। मुस्लिम समाज की शिक्षा, रोजगार और सुरक्षा के लिए कोई काम नहीं किया था। वो डरा के वोट लेना चाहती थी, वोट बैंक समझती थी। लेकिन अभी जिस तरीके से मुस्लिम समाज ने बड़ी तादाद में भाजपा को वसुंधरा जी के नेतृत्व के अंदर यहाँ पे समर्थन किया है, निश्चित तौर पे राजस्थान के अंदर सरकार बन गई है, और ऐतिहासिक यहाँ पे जो सीट हमारी आई है, उसी तरीके से जब केंद्र के भी जब चुनाव हो गए तो उसके अंदर भी मुस्लिम समाज बड़ी तादाद में भाजपा को समर्थन करेगा। बीजेपी लीडर का कहना है कि मुसलमानों, खासतौर पर नौजवान तबके ने खुलकर बीजेपी की हिमायत की और नतीजा सामने है। पूरा जश्न है पूरे राजस्थान में, और युवा खासतौर से मुस्लिम समाज का युवा वो भाजपा के साथ जुड़ा है, और बुजुर्गों ने भी जो लगातार वोट देते आ रहे थे उन्होंने भी केंद्र आने के युवा बड़ी तादाद में भाजपा के साथ जुड़ा है। बड़ा जश्न का दिन है क्योंकि ये इतिहास चेंज हुआ है। मुस्लिम तबके के लीडरों का मानना है कि वसुंधरा राजे की क़यादत पर उन्हें पूरा एतमाद है, इसीलिए मुसलमानों ने खुलकर बीजेपी की हिमायत की। अब वसुंधरा राजे अक़लियतों की उम्मीदों को कहां तक पूरा करती हैं, ये तो वक्त ही बताएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, ETV न्यूज। बात करने के लिए सीधे रुख करेंगे दिल्ली स्टूडियो का, जहां पर हमारे साथ सीनियर साफ़ी कुर्बान अली इस वक्त जुड़ चुके हैं। जी कुर्बान अली साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि चारों रियासतों के इंतखाबी नताइज साफ हैं। दिल्ली के नताइज के बारे में बात करेंगे। दिल्ली के नताइज साफ होने के बावजूद फिर भी एक धुंधलाहट सी दिख रही है, क्या कहेंगे इस पर आप? जी हाँ, ये बात सही है कि दिल्ली में किसी भी सियासी जमात को वाज़ेह अक्सरियत हासिल नहीं हुई है। हुकूमत बनाने के लिए 70 रुकनी असेंबली में 36 नशिस्तें चाहिए, 36 MLAs चाहिए, जो कि किसी भी पार्टी को नहीं हासिल हो सके हैं। जो हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात थी भारतीय जनता पार्टी, गुज़िश्ता 15 बरस से उसे 32 नशिस्तें हासिल हुई हैं। 8 सीटें कांग्रेस पार्टी ने जीती हैं, 28 पर आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार कामयाब हुए हैं, और 2 पर आज़ाद या दीगर जमातें, जिनमें से एक जनता दल यूनाइटेड और एक आज़ाद उम्मीदवार है।
تو دہلی میں حکومت بنانے کی مشقت کافی سخت ہو گئی ہے، کیونکہ کسی بھی حکومت کو واضح اکثریت نہ ہونے کی بنا پہ لیفٹیننٹ گورنر صاحب کے سامنے یہ پریشانی آئے گی کہ وہ کس جماعت کو بلائیں. حالانکہ سب سے بڑی جماعت کے طور پہ بھارتیہ جنتا پارٹی ابھری ہے، تو یقیناً کہ اسی کو حکومت بنانے کا نوتا دیا جائے گا، دعوت دی جائے گی. جی قربان علی صاحب، جاننا چاہیں گے کہ آپ نے بتایا کہ سب سے بڑی پارٹی بی جے پی ہے، اسی کو نیوتا دیا جائے گا، دعوت دی جائے گی. تو ایسے میں کیا بی جے پی کے پاس ایسا کچھ راستہ دکھ رہا ہے؟ کیونکہ کانگریس سپورٹ نہیں کر رہی ہے، عام آدمی پارٹی سپورٹ نہیں کر رہی ہے، آزاد یا دوسرے جو جیت کے آئے ہیں وہ صرف 2 لوگ ہیں. تو ایسے میں کیا راستہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے؟ کیا ممکن ہو سکتا ہے؟ جی ہاں، دیکھیے، ایک تو عام آدمی پارٹی کی طرف سے بہت ہی واضح طور پر یہ کہہ دیا گیا ہے کہ وہ حکومت سازی کے کسی بھی مشق میں شامل نہیں ہوں گی. نہ تو وہ حکومت بنانے کی کوشش کریں گی، نہ کسی کو حکومت بنانے کے لیے اپنی حمایت دیں گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عام آدمی پارٹی حزب اختلاف کی جماعت بن کر کے رہے گی. اب کانگریس پارٹی، اس کے پاس ظاہر نمبر نہیں ہے. بی جے پی کے پاس میں چونکہ میجورٹی تو نہیں ہے، لیکن چونکہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے، اور بمبئی کیس میں یہ فیصلہ آیا ہے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے کہ جو سنگل لارجسٹ پارٹی ہو اسے حکومت بنانے کا موقع دیا جائے، تو پھر انہیں اپنی میجورٹی پروو کرنی ہوگی، یعنی بی جے پی کو. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ بی جے پی یہ جو 2 آزاد لوگ ہیں، اور ایک جس میں سے ایک جنتا دل یونائٹڈ کا ہے، ایک آزاد ہے، اس کی حمایت کس طرح سے حاصل کرتی ہے. اور دوسرا یہ کہ کیا پھر وہ عام آدمی پارٹی یا کانگریس پارٹی میں کسی طرح کی نقب زنی کرتی ہے، اس کے کچھ لوگوں کو توڑتی ہے. کیونکہ اگر وہ اپنا میجورٹی ثابت نہیں کر پاتے ہیں ایک مقررہ وقت تک، تو پھر ظاہر ہے کہ وہ حکومت گر جائے گی. اور یہ بی جے پی کے سامنے ایک سوالیہ نشان، اگر وہ حکومت بنا بھی لیتے ہیں اور کسی طرح سے وہ پہلی مرتبہ اپنی ووٹ آف کانفیڈنس حاصل کر لیتے ہیں، تو بھی اس کے اوپر یہ زد بنی رہے گی کہ وہ کسی بھی وقت حکومت سے باہر ہو سکتی ہے. کیونکہ اگر کانگریس پارٹی اور عام آدمی پارٹی مل کر کے ووٹ کریں گے تو بی جے پی کو وہ ہرا سکتے ہیں. تو ایسی صورت میں یہ جو گورنمنٹ بنے گی دہلی میں، یہ کوئی بہت مستحکم گورنمنٹ نہیں ہوگی. جی جاننا چاہیں گے، اب بات کریں گے عام آدمی پارٹی کی. پہلی بار اپنی قسمت آزما رہی ہے. ایسے میں اگر کسی کی بھی سرکار نہیں بنی، حکومت نہیں بنی، اور دوبارہ انتخابات 6 مہینے کے بعد ہوئے، تو عام آدمی پارٹی کا وجود آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کیا ان کو بڑھت ملے گی یا ان کو نقصان ہو سکتا ہے؟ یقیناً بہت بڑھت ملے گی، کیونکہ ابھی آج جو نتائج آئے ہیں ان میں سے اگر آپ دیکھیں تو تقریباً 10 سیٹیں ایسی ہیں جہاں عام آدمی کے امیدوار 1000 سے کم کے فرق سے ہارے ہیں. اس کی ایک بہت سرکردہ لیڈر شازیہ علمی محض 325 ووٹوں سے ہاری ہیں، اور بھی بہت سارے کئی لوگ ہیں ایسے کہ جو بہت کم ووٹوں سے ہارے ہیں. اب میں یہاں آپ کو یہ یاد دلانا چاہوں گا کہ 2005 میں بہار میں بھی یہی صورتحال بنی تھی، اور وہاں کسی جماعت نے حکومت بنانے لائق اکثریت حاصل نہیں کی تھی، تو وہاں دوبارہ انتخابات ہوئے جس میں نتیش کمار صاحب اور بی جے پی کا جو اتحاد تھا وہ اس وقت میں وہ بھاری اکثریت کے ساتھ آیا تھا. تو اگر دہلی میں کوئی ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے، فی الحال اس کے امکانات کم ہے، لگ یہی رہا ہے کہ بی جے پی کو حکومت بنانے کی دعوت دی جائے گی اور وہ کوشش کریں گے اپنی میجورٹی ثابت کرنے کی. لیکن اگر ایسی کوئی صورت بنتی ہے کہ دوبارہ انتخابات کرائے جائیں تو یقیناً عام آدمی پارٹی کے حوصلے آج کی تاریخ میں بہت بلند ہیں. صرف 1 سال ہوا ہے اس پارٹی کو بنے ہوئے، اور اس نے اتنی بڑی کامیابی حاصل کی ہے. اگر ووٹوں کے پرسنٹیج کے لحاظ سے بات کریں تو بی جے پی کے تقریباً برابر، 1-8% تھوڑا سا کم ہے وہ ووٹوں میں اس کی کمی ہے، وہ بی جے پی کے برابر جو ہے حمایت حاصل کر چکی ہے. اور اگر دوبارہ انتخابات ہوتے ہیں تو یہ یقیناً وہ بڑی تعداد میں حکومت بنانے لائق میجورٹی حاصل کر سکیں گے. جی قربان علی صاحب، اب بات کریں گے راجستھان کی. یہاں پر بھی بی جے پی نے بڑی جیت درج کی ہے، لیکن راجستھان سے ایک بڑی خبر یہ آئی ہے کہ مسلمانوں نے اس بار بی جے پی کی جم کر حمایت کی ہے. کیا مسلمانوں کا بی جے پی کی طرف جھکاؤ بڑھا ہے، یا وہ کانگریس کی جو نیتی ہے، جو ان کی پالیسیاں ہیں، اس سے وہ نالاں ہیں؟ دیکھیے، دونوں چیزیں ہیں. اور راجستھان میں ابھی کچھ ماہ پہلے
گوپال گڑھ کا ایک واقعہ ہوا تھا جس میں ایک مسجد میں 10 سے زیادہ مسلمانوں کو قتل کر دیا گیا تھا، بہت ہی بے رحمانہ قتل کیا گیا تھا، اور اس کا کافی ری ایکشن پورے راجستھان کے مسلمانوں میں تھا، خاص کر کے جو یہ میووں کا علاقہ ہے وہاں یہ خاصا ایشو بنا تھا. اور اس بار بی جے پی نے مسلمانوں کو کچھ ٹکٹ بھی دیے ہیں، حالانکہ بہت زیادہ نہیں دیے، لیکن اس کے امیدوار یعنی مسلمان امیدوار بی جے پی کے ٹکٹ سے چناؤ جیتے ہیں. اور تیسری چیز یہ ہے کہ 5 سال میں اشوک گہلوت حکومت مائنورٹیز کو، خاص کر کے مسلمانوں کو یہ یقین دلانے میں ناکامیاب رہی کہ وہ ان کا صحیح معنی میں تحفظ کرتی ہے، ان کی فلاح و بہبود چاہتی ہے، ان کے روزی روٹی کا انتظام کرتی ہے، یا انہیں تعلیم کے مواقع حاصل دیتی ہے. تو یہ سب ساری چیزیں تھیں کل ملا کر کے، اس لیے یہ ایک تاثر بنا مسلمانوں میں کہ اس بار کانگریس پارٹی کو سبق سکھایا جائے. اور نہ صرف بی جے پی کو بلکہ کچھ جو چھوٹی جماعتیں جیتی ہیں وہاں سے بھی خبریں اس طرح کی ہیں کہ وہاں بھی مسلمانوں نے ان جماعتوں کو، مثلا آر جے پی، بی ایس پی اور جو دیگر چھوٹی جماعتیں ہیں انہیں ووٹ دیا. جی، مدھیہ پردیش اور چھتیس گڑھ کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر بھی بی جے پی نے ایک بڑی کامیابی درج کی ہے. یہاں جاننا چاہیں گے کہ کیا کہیں نہ کہیں کانگریس میں تشہیر کی کمی رہی ہے؟ جو گرمجوشی تشہیر میں دیکھنی چاہیے تھی، پرچار میں دکھنی چاہیے تھی، لوگوں تک پہنچنے میں دکھنی چاہیے تھی، وہ کہیں نہ کہیں کمی رہی ہے؟ یہ بالکل صحیح بات ہے، اور نہ صرف یہ بلکہ وہاں لیڈرشپ بھی جو تھی وہ ایک ڈیوائیڈڈ ہاؤس تھا، تقسیم ہوئی تھی، کوئی ایک مضبوط لیڈرشپ ابھر کے نہیں آئی تھی. جن صاحب کو کانگریس پارٹی نے وزیر اعلیٰ کے عہدے کا اپنا امیدوار بنایا تھا، جیوترادتیہ سندھیا، ایک تو انہیں بہت واضح طور پہ اپنا امیدوار اس کا اعلان نہیں کیا گیا، اور صرف ان کو 2-3 مہینے پہلے ہی یہ تاثر دیا گیا کہ اگر کانگریس پارٹی حکومت میں آتی ہے مدھیہ پردیش میں تو شاید وہ وزیر اعلیٰ ہو پائیں گے. دوسرے پچھلے 10 برسوں سے کانگریس پارٹی بہت ہی وہاں ڈیفیٹنگ موڈ میں ہے، اس کا بہت ہی مورل ڈاؤن ہے، اور جو کئی لیڈر ہیں، دگ وجے سنگھ صاحب وہاں بہت دنوں سے سرگرم نہیں ہیں، کمل ناتھ صاحب کی بہت زیادہ بڑی حیثیت نہیں ہے، سریش پچوری جو کہ کانگریس پارٹی کے صوبائی صدر تھے وہ خود الیکشن ہار گئے ہیں، اور جیوترادتیہ سندھیا. تو یہ ملا کر کے مجموعی طور پر کانگریس پارٹی ایک اچھا آلٹرنیٹو دینے میں مدھیہ پردیش میں ناکامیاب رہی. اس لیے وہاں شیوراج سنگھ کی حکومت کو یہ ہیٹرک نصیب ہوئی ہے، تیسری مرتبہ وہاں بی جے پی حکومت بنانے جا رہی ہے. جی قربان علی صاحب، ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ 2014 عام انتخابات بہت قریب ہیں، بہت زیادہ وقت نہیں ہے، ایسے میں آج کے جو نتائج ہیں اس سے سبق لیتے ہوئے کانگریس کو کس طرح کی رણنیتی یا لائحہ عمل تیار کرنے کی ضرورت ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ کافی یہ اہم سوال ہے، اور کانگریس پارٹی سنجیدگی کے ساتھ اس بارے میں سوچے گی. آج کانگریس صدر مسز سونیا گاندھی اور ان کے بیٹے نائب صدر کانگریس پارٹی کے راہل گاندھی صاحب نے میڈیا سے خطاب کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں ان نتائج سے بڑی مایوسی ہوئی ہے، ہم اس کا احتساب کریں گے اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر کیا وجوہات تھیں. لیکن انہوں نے کہا کہ مہنگائی ایک بڑی وجہ تھی. اس کے علاوہ پارٹی کے جو لیڈر تھے ریاستوں میں، مثلا راجستھان، مدھیہ پردیش اور یہاں تک کہ چھتیس گڑھ میں کہ جہاں بہت ہی کانٹے کا مقابلہ تھا، پارٹی ایک جٹ ہو کر کے نہیں لڑی. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ ابھی پارلیمانی انتخابات دور ہیں، صحیح وقت پہ پارٹی اپنے وزیر اعظم کے امیدوار کا اعلان کرے گی یا طے کرے گی. لیکن ہاں اس بات پہ انہوں نے ضرور، سونیا گاندھی صاحبہ نے کہا اور خود راہل گاندھی نے، کہ ہم غور و خوض کریں گے، پوسٹ مارٹم ہوگا. مجھے لگتا ہے کہ کوئی چنتن شیور جیسی چیز ہوگی جس میں حساب کتاب لگایا جائے گا، یہ تخمینہ لگایا جائے گا کہ آخر وہ کیا وجوہات تھیں کہ کانگریس پارٹی کو ان 4 ریاستوں میں بری طرح سے ہار کا منہ دیکھنا پڑا. کل ایک اچھی خبر شاید کانگریس پارٹی کے لیے یہ ہو سکتی ہے کہ میزورام کے جو اسمبلی کے نتائج ہیں وہ آئیں گے، شاید وہاں کانگریس پارٹی کچھ بہتر کارکردگی اپنی دکھا سکے. بالکل، اس کے لیے کل تک کا انتظار کرنا پڑے گا. ہمیں فی الحال ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ قربان علی صاحب. یہ تھے قربان علی سینئر صحافی جو دہلی اسٹوڈیو سے ہمارے ساتھ جڑے تھے اور آج کے جو انتخابات کے نتائج تھے 4 ریاستوں کے سلسلے میں تفصیلی بات چیت کر رہے تھے. ناظرین، خاص بات کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. دیکھیے ای ٹی وی اردو سبھی ڈی ٹی ایچ پلیٹ فارم پر. ڈش ٹی وی پر چینل نمبر 787، ایئرٹیل پر چینل نمبر 610، ٹاٹا اسکائی پر چینل نمبر 176، بگ ٹی وی پر چینل نمبر 972،
वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750। देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में। गर फिरदौस बर्रुए जमी अस्त, हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्त। जम्मू कश्मीर के हर वाकये और हर पहलू पर ईटीवी की नजर। देखिए ईटीवी